बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औकात टीवी में अब्दुल जब्बार अंसारी आपकी खिदमत में हाजिर है। मेरे साथ 3 जनवरी 2025 को जो बाराकऊ थाने की हदूद में अठाल चौक में जो वाक़या पेश आया था, पुलिस एहलकारों ने जो मुझ पे तशद्दुद किया था, उस हवाले से अपडेट्स आपको देना चाह रहा हूँ कि 15 जनवरी 2025 मुझे वहाँ बुलाया गया मौका पर, और जिस पुलिस अफसर ने मुझ पर तशद्दुद किया था, अरशद परवेज़, उसको भी बुलाया था। उनके 2 साथी भी वहाँ मौजूद थे जिनके सामने उन्होंने तशद्दुद का निशाना बनाया था, और उस वक्त वो ये कह रहे थे कि इन्होंने तशद्दुद नहीं किया। तो बहरहाल मुझसे सवालात किए गए, वहाँ कुछ मज़दूरों से भी पूछा गया। मज़दूर जो वहाँ मौजूद थे, उस वक्त जब हमारी ये इंक्वायरी शुरू हुई, मुझे आईजी ऑफिस से कॉल आई कि जी हमारी टीम वहाँ पहुँच रही है, आप भी वहाँ पहुँचें। तो मैं वहाँ पहुँचा तो वहाँ वो टीम भी मौजूद थी। वहाँ 3 पुलिस एहलकार थाने के बाराकऊ के वो भी वहाँ मौजूद थे, और मुझसे कुछ सवालात किए गए, मैंने उनका जवाब दिया। तो उस दौरान राना सैफ जो थे वो उस टीम के इंचार्ज थे वहाँ पे, और उसकी सरबराही में वो सारा जो है ना इंक्वायरी की जा रही थी। तो उन्होंने मुझे और अरशद परवेज़ दोनों को कहा कि आप डायरेक्ट एक दूसरे से बात नहीं करेंगे, आप जो भी बात करेंगे वो मेरे थ्रू बात करेंगे। तो मैंने तो उस पर अमल किया, लेकिन अरशद परवेज़ जो है वो बाईपास करता रहा, वो डायरेक्ट मुझसे बात करता था, जिस पर सैफ ने उनको मना भी किया, आपने ऐसा नहीं करना। तो फिर वो कहने लगा, यार जब माफ़ी तलाफ़ी हो गई, 1 घंटा हम वहाँ बैठे रहे, माफ़ी तलाफ़ी हो गई, तो तुक नहीं बनता दरख्वास्त देने का। तो मैंने कहा, मोहतरम, मैंने फिर भी सैफ को मैंने कहा, जी मैंने उस वक्त भी कहा था कि मेरी कोई माफ़ी नहीं है, मेरी कोई सुलह नहीं है, मैं इस पे जो कानूनी कार्रवाई है वो इस पे जारी रखूँगा, वो करूँगा। और इसके गवाह हमारे सहाफ़ी जो डेलीगेशन गया था वो भी हैं, वहाँ के SHO भी हैं, वहाँ के दीगर पुलिस एहलकार जो बैठे थे वो भी हैं। मैंने सैफ साहब से मुखातिब कहा, मैंने कहा माफ़ी वही मांगता है जो गलती करता है, तो इसलिए तो ये तो इकबाल जुर्म है, इकबाल जुर्म उसने थाने में किया कि हाँ मैंने मारा है, लेकिन अब वो मुकर रहे हैं। तो इसका मतलब है कि ये इतना बड़ा जुर्म है जिससे शायद वो समझ रहे हैं कि वो बच जाएंगे। मुझे नहीं लगता। मुझे उनकी जिस तरह की इंक्वायरी की जा रही थी, बिल्कुल उसमें मुझे कोई शायबा ही नहीं था जानिबदारी का, कोई ऐसा मुझे ये बिल्कुल महसूस हो रहा था कि बिल्कुल वो गैर जानिबदाराना तौर पे जो है ना वो इंक्वायरी कर रहे हैं, और अपने वो कहते हैं ना, जिसका खाइए उसका गाइए। देखें, हम अल्लाह ताला का दिया हुआ रिज़्क खाते हैं, वो हमें देता है, तो हमें उसके गुण गाने चाहिए। हमें जिस तरह उसने कहा है कि हक के साथ चलो, अल्लाह ताला फरमाता है ताआवनु बिल बिर्रि व तक़वा वला ताआवनु बिल इस्मि वल उद्वान, कि तुम नेकी और तक़वा के काम में एक दूसरे की मदद करो, बुराई और गुनाह के काम में एक दूसरे का ताउन ना करो। तो अगर उसने अगर नहीं, यकीनन उसने बुरा काम किया है, गैर कानूनी काम किया है, तो उसकी जो सपोर्ट कर रहे हैं कि इसने नहीं किया, वो बुराई को सपोर्ट कर रहे हैं, वो कुरान की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। और जो हक बात पे इंक्वायरी सही तौर पे करना चाह रहे हैं, वो हक पर हैं, वो अल्लाह ताला के इस हुक्म पे कि ताआवनु बिल बिर्रि व तक़वा, वो इस पे चल रहे हैं मेरे ख्याल के मुताबिक। बहरहाल उसने कहा, जी दरख्वास्त देने का तुक नहीं बनता था, जब सुलह हो गई फिर कहता अब तू हमें निकलवा दे, हमें तू डिसमिस करवा ले। मतलब उसको शायद लग रहा है कि मैं ना सस्पेंड होऊंगा ना डिसमिस होऊंगा, लेकिन जिस तरह इंक्वायरी चल रही है, मुझे यकीन है, मैं उम्मीद भी नहीं कहता, मुझे यकीन है कि इंशाल्लाह गैर जानिबदाराना इंक्वायरी होगी और उसको कानून के मुताबिक सज़ा मिलेगी जो मिलनी चाहिए। अगर इस तरह नहीं होता तो फिर जो है ना आईजी साहब, फोर्स काबू करना मुश्किल हो जाएगा। वहाँ इंक्वायरी टीम ने मुझसे भी पूछा कि क्या SHO आपका रिश्तेदार है? मैंने कहा जी बिल्कुल।
اور انہوں نے میرے رشتہ دار ایس ایچ او وہاں سے گزر رہے تھے، ان سے بھی پوچھا کہ جی عبدالجبار انصاری آپ کا رشتہ دار ہے؟ اس نے کہا جی بالکل، ایڈمٹ کیا، کیونکہ پہلے جب میری بات ہوئی تھی اس وقت شاید ان کے ذہن میں نہیں تھا۔ پھر مجھے یہ بھی مشورہ دیا کہ آپ درخواست واپس لے لیں اور کہہ دیں کہ جناب میں کارروائی نہیں کرنا چاہتا۔ میں نے کہا یہ نہیں ہو سکتا، کارروائی تو ہم کریں گے، اور انشاءاللہ اس کارروائی کو، اس سارے معاملے کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے۔ دیکھیں میری عزت نفس کا مسئلہ ہے، میری توہین کی گئی، ابھی تو توہین جو انہوں نے عزت نفس میری مجروح کی ہے، اس کا عدالت سے رجوع کرنا وہ ابھی باقی ہے، اس کے لیے ہرجانہ کرنے کا بھی حق میرے پاس ابھی موجود ہے۔ انشاءاللہ اس کی اگر ضرورت محسوس ہوئی تو وہ بھی ہم انشاءاللہ اس کو وہ بھی کارروائی کریں گے، اور جہاں تک ہمارا بس چلا انشاءاللہ ہم اس کارروائی کو مکمل کریں گے، تاکہ آئندہ جو اس طرح کی کالی بھیڑیں اس محکمے کو بدنام کر رہی ہیں ان کا قلع کما کیا جا سکے، اس کا خاتمہ کیا جا سکے۔ یہ کوئی قانون نہیں ہے۔ میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا مجھے بتائیں کس قانون میں لکھا ہوا ہے کہ پولیس اہلکار اٹھ کے ایک شہری جو اس کی تنخواہ کا بندوبست کرتا ہے، اس کے بچوں کی فیس کا بندوبست کرتا ہے، اس کے کرائے کے مکان کا بندوبست کرتا ہے، اس کے ذاتی مکان خریدنے کے لیے اس کا بندوبست کرتا ہے، ہمارا اپنا بچوں کا پیٹ کاٹ کر ان کی تنخواہوں کا انتظام کرتے ہیں۔ اس لیے ہم نہیں کرتے کہ وہ ہماری توہین کریں، وہ ہمیں بھرے بازار میں تشدد کا نشانہ بنائیں۔ یہ اس کی میں نے کہا جو سزا جو مجھے معلوم ہے وہ ہے ڈسمس فرام دا سروس، اور ایسے آدمی کو ہونا بھی چاہیے ڈسمس فرام دا سروس، کیونکہ اگر اس کو نہ کیا گیا تو پھر حوصلہ بڑھے گا لوگوں کا، باقی لوگوں کا، یار اس کی دیکھو کچھ نہیں ہوا، پھانٹ کے رکھو کامنوں۔ ایسا نہیں چلے گا، ایسا نہیں ہوگا۔ آپ ریاست کے ملازم ہیں تو ملازم نوکر ہوتا ہے، نوکر وہی ہوتا ہے جو تنخواہ لیتا ہے، تو تنخواہ کون دیتا ہے؟ اسٹیٹ دیتی ہے۔ اسٹیٹ کو پیسے کون دیتا ہے؟ عوام دیتی ہے۔ دیکھیں میں نے پہلے بھی یہ کہا ہے کہ گورنمنٹ بائی دی پیپل اینڈ وی آر پیپل، بھائی ہم ٹیکس دیتے ہیں تو پھر ان کی تنخواہوں کا بندوبست ہوتا ہے، اور ہم تنخواہ دیتے ہیں کہ آپ کا جو ماٹو ہے مال جان اور عزت کی حفاظت، آپ وہ کریں، یہ نہیں کہ آپ جس کو پکڑ کے آپ جناب۔ اچھا دوسرا مجھے اب میری سمجھ میں یہ آ رہا ہے کہ اس نے اپنی جانب سے بڑی حکمت عملی کے تحت مجھے جو ہے نا وہ گاڑی کے اندر بٹھایا، پھر اندر بٹھا کے مارا، تاکہ اس کو بھی پتا تھا کہ سی سی ٹی وی فوٹیج بن رہی ہے، کیمرے جہاں لگے ہوئے ہیں، تو اس نے اس لیے گاڑی کے اندر بٹھا کے مارا تاکہ کہ یہ فوٹیج میں نہ آئے۔ دیکھیں کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں سے سراغ جو ہے نا وہ نکل آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ سچ جب جھوٹ کے سر میں لگتا ہے تو اس کا سر پھاڑ دیتا ہے۔ حق آیا باطل چلا گیا، ان الباطل کان زہوقا، بے شک باطل کو تو جانا ہی ہے، جتنا مرضی چھپا لیں جھوٹ ہی رہتا ہے، سچ ہی رہتا ہے، سچ کو آنچ نہیں۔ دیکھیے جھوٹ میں ذلت ہے، سچ میں اطمینان ہے، تو ہمیں وہ راستہ اختیار کرنا چاہیے جو سچ کا راستہ ہے۔ ہاں ارشد پرویز، اگر آپ کو اتنا ہی ڈر تھا کہ آپ کے خلاف کارروائی ہوگی تو آپ یہ قدم نہ اٹھاتے، پھر چھپا آپ اس لیے رہے کہ آپ کو بھی سزا کا پتہ ہے کہ آپ کی جو ہے نا وہ ڈسمس فرام دا سروس ہوں گے۔ مجھے یقین، پھر بھی میں کہتا ہوں مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ یہ کارروائی ہوگی اور وہ اپنے منطقی انجام کو پہنچیں گے۔ اور آئی جی صاحب میں آپ سے ایک اور گزارش بھی کرنا چاہتا ہوں کہ جو اس کے ساتھ اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، جو اعانت جرم کر رہے ہیں، ان معاونین کا بھی جو ہے نا احتساب کیا جائے، ان کی بھی انکوائری کی جائے کہ وہ اس طرح جرم کو کیوں سپورٹ کر رہے ہیں، وہ ایک محکمے کی بدنامی کا باعث بننے والے آدمی کو کیوں سپورٹ کر رہے ہیں۔ یہ بالکل بھی درست نہیں ہے، اور میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے انکوائری شروع کروائی۔ پہلے مجھے بھی وہاں بلوایا گیا، وہاں علی اکبر صاحب بیٹھے تھے، انہوں نے کچھ سوالات کیے، میں نے ان کے جوابات بھی دیے۔ میرے ساتھی عمران چودھری صاحب میرے ساتھ گئے تھے، ملک محمد نواز سوکی صاحب نے بھی کہا تھا کہ میں آ رہا ہوں، لیکن میں نے ان کو کہا تھا کہ نہیں، آپ کے آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرے ساتھی جو مجھے سپورٹ کر رہے ہیں، میں ان کا انتہائی شکر گزار ہوں۔ میں پولیس کے محکمے، ان کے سربراہ، ان کے سپہ سالار آئی جی، ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ وہ انکوائری کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ یہ معاملہ جلد حل ہوگا اور مجرم کو سزا بھی ملے گی۔
عبد الجبار انصاری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔